बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सवाल है, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के बहतान से बरियत पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनाफ़िकीन को कितने कितने दुर्रे लगवाए? जवाब है 80 दुर्रे। सवाल है, जिस्म पर कौन सा तेल लगाने से दौलत मिलती है? जवाब है जैतून का तेल। सवाल है, मदीने के दो मशहूर कबीलों के नाम बताएं। जवाब है औस और खज़रज। सवाल है, सर पर दाने निकलना किस बात की निशानी है? जवाब है दिमाग के कमज़ोर होने की। सवाल है, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद में सबसे बड़े बेटे का नाम बताइए। जवाब है हज़रत क़ासिम। सवाल है, इंसान पर कौन सी मुसीबत आना उसके ज़ानी होने की निशानी है? जवाब है ज़नाकार इंसान का नमाज में दिल नहीं लगता और ज़नाकार अगर तौबा ना करे तो उसी हालत में उसकी मौत हो जाती है। सवाल है, शादी न करने वालों को अल्लाह पाक दुनिया में कौन सी सज़ा देता है? जवाब है, अल्लाह पाक ने बिला वजह शरई शादी ना करने वाले उन मर्दों पर लानत फरमाई है जो ये कहते हैं कि हम शादी नहीं करते, और उन औरतों पर भी लानत फरमाई है जो ऐसा कहती हैं। और जिस इंसान पर अल्लाह की लानत हो, यह एक बहुत बड़ी सज़ा है जो इंसान को इसी दुनिया में शादी न करने पर मिलती है। सवाल है, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ जो अरसा गुज़रा कितना था? जवाब है 7 साल। सवाल है, उस दरख्त का नाम बताइए जिसको अल्लाह ताला ने जन्नतियों के लिए अपने हाथ से लगाया। जवाब है तूबा। सवाल है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस साहिबजादे की वफ़ात पर सूरज को ग्रहण लगा? जवाब है हज़रत इब्राहीम रज़ियल्लाहु अन्हु। सवाल है, ख्वाब में जूं देखना किस बात की तरफ इशारा है? जवाब है मुश्किल और अज़ियत में मुब्तला होने की निशानी है। सवाल है, क्या जुमेरात को मरहूमीन की रूहें घर पर आती हैं? जवाब है जी नहीं, बिल्कुल नहीं, ये सब सुनी सुनाई मन गढ़ंत और खुद साख्ता बातें हैं। सवाल है, कौन सी चीज़ पीने से गले का कैंसर नहीं होता? जवाब है हलाल चिड़िया का सूप। सवाल है, दमिश्क की जामा मस्जिद किसने तामीर करवाई? जवाब है खलीफा वलीद ने। सवाल है, हज़रत यहया अलैहिस्सलाम कहाँ दफन किए गए? जवाब है बैतुल मुक़द्दस में। सवाल है, किस परिंदे का जूठा पानी पीने से इंसान की ज़बान को चुप लग जाती है? जवाब है कौवे का। सवाल है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के परदादा हाशिम ने कितनी उम्र में वफ़ात पाई थी? जवाब है 25 साल की उम्र में। सवाल है, सर के अगले हिस्से के बाल सबसे पहले किस नबी के गिरे थे? जवाब है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के। सवाल है, हज़रत जर्जीस अलैहिस्सलाम ने काफिरों के इसरार पर किस मोजज़े का एहतमाम किया था? मुर्दों को ज़िंदा करने का। सवाल है, इंसान को ज़्यादातर कौन सी चीज़ जहन्नम में दाखिल करेगी? जवाब है मुँह और शर्मगाह। सवाल है, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का लक़ब नूह क्यों हुआ? जवाब है ज़्यादा रोने की वजह से। सवाल है, सबसे पहले नाच कूद किसने ईजाद किया? जवाब है सबसे पहले सामरी के साथियों ने ईजाद किया जब इसने बछड़ा बनाया था। सवाल है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम आज़र किस आसमानी किताब में आया है? जवाब है कुरान पाक में। सवाल है, सबसे पहले चक्की किसने बनाई? जवाब है हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने। सवाल है, कुरान पाक में मक्का का दूसरा नाम क्या ज़िक्र किया गया है? जवाब है उम्मुल क़ुरा। सवाल है, कौन से पौधे के फूल खाने से शुगर, कैंसर और ब्लड प्रेशर की बीमारी ठीक होती है? जवाब है सदाबहार का फूल। सवाल है, सबसे पहले साबुन किसके हुक्म से बनाया गया? जवाब है हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम। सवाल है, क्या आपको पता है हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बेटी सफ़ूरा किस पैगंबर की ज़ौजा थीं? जवाब है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की। सवाल है, मदीने में सबसे पहले जुमा की नमाज किसने अदा की? जवाब है हज़रत असद बिन ज़रारा रज़ियल्लाहु अन्हु ने। सवाल है, कौन से सहाबी की तलवार का वज़न 35 किलो था? जवाब है हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु। सवाल है, सबसे पहले पत्थरों का मकान किसने बनवाया? जवाब है तई नामी शख्स ने।
سوال ہے کون سے صحابی جنگ میں 2 تلواریں استعمال کرتے تھے؟ جواب ہے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوال ہے کس گھر میں اپنی بیٹی کی شادی بھول کر بھی نہیں کرنی چاہیے؟ جواب ہے جس گھر میں عورتوں کی حکمرانی ہو۔ سوال ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی والدہ کا نام بتائیے۔ جواب ہے نونہ۔ سوال ہے یہ کس مسلمان سائنسدان نے معلوم کیا ہے کہ سمندر کی لہریں چاند کے اثر سے پیدا ہوتی ہیں؟ جواب ہے نصیر الدین طوسی نے۔ سوال ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طواف کے دوران کون سیٹیاں بجاتے تھے؟ جواب ہے قریش قبیلے کے لوگ۔ سوال ہے کن لوگوں کے پیچھے نماز نہیں ہوتی؟ جواب ہے کافر و مشرک، دیوانے یعنی پاگل اور نشہ کرنے والے، ان لوگوں کے پیچھے نماز نہیں ہوتی۔ سوال ہے مسجد نبوی میں سب سے پہلے کس خلیفہ نے قالین بچھایا؟ جواب ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے۔ سوال ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کون سی سورت مکمل نازل ہوئی؟ جواب ہے سورہ فاتحہ۔ سوال ہے کس مخلوق کو اللہ کا لشکر کہا جاتا ہے؟ جواب ہے فرشتوں کو۔ سوال ہے قرآن مجید کے کس سورہ میں واقعہ معراج کا ذکر ہے؟ جواب ہے 15واں پارہ سورہ بنی اسرائیل۔ سوال ہے کون سی عبادت کرنے سے انسان کی صحت اچھی ہوتی ہے؟ جواب ہے روزہ رکھنے سے۔ سوال ہے دوپہر کے وقت پیاز کھانے سے کون سی بیماری نہیں ہوتی؟ جواب ہے لقوہ کی بیماری۔ سوال ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس صحابی کو جنت میں قرات کرتے سنا تھا؟ جواب ہے حضرت حارثہ بن نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ سوال وہ کون سی جگہ ہے جہاں موت زندگی سے پہلے آتی ہے؟ جواب ہے انگلش ڈکشنری میں ڈیتھ لائف۔ سوال ہے حضرت زکریا علیہ السلام کا نسلی تعلق کس نبی سے جا ملتا ہے؟ جواب ہے حضرت سلیمان علیہ السلام سے۔ سوال ہے وہ کیا چیز ہے جو دنیا میں نہیں ہے مگر دکھائی سب کو دیتی ہے؟ جواب ہے سورج چاند ستارے۔ سوال ہے خانہ کعبہ میں کھلم کھلا اعلان حق کرنے پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو کون سا خطاب ملا؟ جواب ہے فاروق کا۔ سوال ہے کس غزوہ میں مسلمانوں کے پاس صرف 8 تلواریں تھیں؟ جواب ہے غزوہ بدر میں۔ سوال ہے کون سی ام المومنین کا حق مہر وہ خود تھیں؟ جواب ہے حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ سوال ہے وہ کون سے نبی تھے جن کے ساتھ مل کر پرندے اور پہاڑ تسبیح کرتے تھے؟ جواب ہے حضرت داؤد علیہ السلام۔ سوال ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جب دارالارقم کا دروازہ کھٹکھٹایا تو سب خوفزدہ تھے، بتائیں کس نے جا کر دروازہ کھولا؟ جواب ہے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دروازہ کھولا تھا۔ سوال ہے حضرت سلیمان علیہ السلام جب بادشاہ بنے تو ان کی عمر کیا تھی؟ جواب ہے 13 سال۔ سوال ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع کہاں دیا تھا؟ جواب ہے میدان عرفات میں۔ سوال ہے حضرت یعقوب علیہ السلام کو حضرت یوسف علیہ السلام کی قمیص کی خوشبو کتنی دور سے آ گئی تھی؟ جواب ہے 80 میل کے فاصلے سے۔ سوال ہے دجال کے آنے کے بعد ایمان لانا کیسا ہے؟ جواب ہے بے فائدہ ہے۔ سوال ہے حضرت آدم علیہ السلام جنت میں تقریباً کتنے سال رہے؟ جواب ہے 100 سال تک۔ سوال ہے صحابہ کے دور میں آیت کی نشانی کیا تھی؟ جواب ہے 3 نقطے۔ سوال ہے کتنی عمر کی عورت کے ساتھ ہم بستری کرنے میں زیادہ مزہ آتا ہے؟ جواب ہے بعض لوگوں کے ذہن میں یہ خیال ہوتا ہے کہ بڑی عمر کے افراد خواتین کی عمر بڑھنے کے ساتھ ہی سیکس ڈیزائرز کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، جو کہ سراسر غلط خیال ہے، بلکہ سیکس بوڑھے افراد کی اہم ضرورت ہے۔ اگر کوئی مرد لڑکا بڑی عمر کی عورت سے شادی کرتا ہے تو اس کو عورت سے بے پناہ جنسی لذت حاصل کرنے کا موقع ملتا ہے، کیونکہ بڑی عمر کی عورتیں اپنی مرضی سے مرد کو ڈھال کر ان سے مباشرت کرتی ہیں۔ سوال ہے حنین کہاں واقع ہے؟ جواب ہے مکہ اور طائف کے درمیان۔ سوال ہے عورت کو کون سی جگہ چومنے والا مرد
عورت سے بے پناہ محبت کرتا ہے؟ جواب: ماتھے پر۔ سوال ہے: توبہ کے دروازے ہر وقت کھلے ہیں لیکن کس وقت توبہ قبول نہیں ہوتی؟ جواب ہے: موت کے وقت۔ سوال ہے: جنت کا ایک نام دارالسلام ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ جواب ہے: سلامتی والا گھر۔ سوال ہے: مسلمانوں کا آپس میں جنگ کرنا کیسا ہے؟ جواب ہے: کفر ہے۔ سوال ہے: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گردن مبارک پر مسجد حرام میں دوران نماز اونٹ کی اوجھ ماں نجاست ڈالنے والا کون تھا؟ جواب ہے: عتبہ بن ابی معیط۔ سوال ہے: عتبہ بن ابی معیط کس جنگ میں ہلاک ہوا؟ جواب ہے: جنگ بدر میں۔